Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning all students and welcome again in our online classes. आज के हमारी ऑनलाइन क्लास का सब्जेक्ट है साइकोलॉजी, नफ्सियात। नफ्सियात में हम चैप्टर नंबर टू के मुतालिक पढ़ रहे हैं, जिसमें हम कंटिन्यू मुशाहिदों के मुतालिक मालूमात हासिल कर रहे हैं, जिसमें लास्ट सेशन तक के हमने अलग अलग कई किस्म के मुशाहिदों के मुतालिक नई नई इन्फॉर्मेशन और मालूमात को हासिल किया। आइए इस सेशन में हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट मुशाहिदे को समझते हैं, जिसका नाम है इश्तराकी मुशाहिदा। लास्ट सेशन में जो मुशाहिदा की बात हमने की वो है साहती मुशाहिदा। उसके बारे में थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। साहती मुशाहिदे का मतलब होता है कि ऐसा मुशाहिदा फील्ड ऑब्जर्वेशन मेथड जहाँ पर हमें मुकाम पर पहुँचकर मुशाहिदा करना होता है। इस तरह से अलग अलग मुशाहिदे में अलग अलग खुसूसियत है और इसी वजह से उस मुशाहिदे को अलग नाम दिया गया है। तो आइए अब हम नेक्स्ट समझते हैं हमारा इश्तराकी मुशाहिदा। गुजराती में इसे कहेंगे सहभागी निरीक्षण। नाम के ज़रिए ही इसके अंदर किन चीज़ों का शुमार हो सकता है उसका अंदाज़ा हम लगा सकते हैं। तो आइए इसको समझते हैं कि इश्तराकी मुशाहिदा यानी क्या। नॉर्मली अगर मैं आपको हाईलाइट बताऊँ तो इश्तराकी मुशाहिदा यानी कि ऐसा मुशाहिदा कि जिसमें हमें जिसका भी मुशाहिदा करना हो, वो ग्रुप हो, चाहे वो कोई भी एक ग्रुप हो या फिर कोई भी एक टीम हो, उसका मेंबर बनकर उनके साथ रहकर हमें उस चीज़ का मुशाहिदा करना होता है। इसीलिए इसको कहते हैं इश्तराकी मुशाहिदा। इस तरीके में मुशाहिदेकार खुद किसी ग्रुप का मेंबर बन जाता है। मुशाहिदे का अगर निचोड़ देखा जाए तो यही है कि इस मुशाहिदे में जो मुशाहिदाकार है, जो मुशाहिदा ऑब्जर्वेशन करने वाला है, मालूमात जो हासिल करता है, वो ग्रुप का या फिर जो भी टीम हो उसका एक मेंबर, एक रुकन बन जाता है और तब उनका मुशाहिदा करता है। फ़र्ज़ कीजिए कि किसी मुशाहिदे निगार को किसी ग्रुप या ग्रोह की ऐसी बाबतों का मुताला करना हो कि जिनके बारे में कोई ख़ास मालतियात यानी कि मालूमात पहले सेशन में मैंने बताई थी, तो कोई ख़ास मातियात कहीं से भी दस्तयाब ना हो, तो मुशाहिदा निगार को ऐसी बाबतों का मुताला करता हो तो उससे ग्रोह के अलावा और कहीं से मालूमात दस्तयाब ना हो, तो ऐसी सूरत में वो क्या करेगा। ऐसी सूरत में मुशाहिदा निगार ख़ुद उस ग्रोह का मेंबर बन जाता है ताकि उसको ग्रुप की कारगुजारियों का मालूमात भी मिल सके और बारीक तरीके से, बारीकी नज़रिए से वो मुशाहिदा भी कर सके। इसलिए वो अपना असल मकसद छुपा कर कोई भी ग्रुप हो या फिर टीम हो उसका एक रुकन बन जाता है और उनका ऑब्जर्वेशन करता है, मुशाहिदा करता है। इस तरह के मुशाहिदे का बुनियादी फ़ायदा ये है कि मुशाहिदाकार खुद भी ग्रुप का मेंबर होने की वजह से ग्रुप के दीगर मेंबरान का एतबार हासिल करके फितरी माहौल में ही मनचाहा मुताला कर सकता है। ज़ाहिर सी बात है कि जब फ़र्द उसके अपने मकसद को छुपाए बगैर वो मुशाहिदा कर रहा है, उन्हीं के साथ मिलकर, तो वो सही तरीके से बारीक निरीक्षण, बारीक मुशाहिदा कर सकता है और मालूमात भी उससे सही तरीके से मिल सकती है, बिकॉज़ उसने अपना जो हदफ है वो छुपा कर कुछ और बनकर वो वहाँ पर उनके ग्रुप में शामिल हुआ है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम बात करते हैं मूवी के ज़रिए, समझते हैं, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे आपने मूवी देखी होगी, पिक्चर से आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं बात कर रही हूँ वांटेड मूवी की। यस, इस मूवी का बताने का मकसद सिर्फ इतना ही है कि इस मूवी में भी सेम मेथड का इस्तेमाल किया गया है। सलमान खान इस मूवी में सेम जो भी ग्रुप का इन्फॉर्मेशन उसे मालूमात हासिल करनी होती है वो ग्रुप का मेंबर बन जाता है और ग्रुप का मेंबर बनने के बाद अपना असल मकसद छुपाने के बाद वो उनकी सही मालूमात को हासिल कर लेता है, बिकॉज़ उसको वो मालूमात दूसरी जगह से कहीं से सही दस्तयाब हासिल नहीं हो सकती थी। इसीलिए वो जितनी भी मेंबर्स होते हैं या ग्रुप होता है उनका वो मेंबर बन जाता है और उनके साथ मिलकर काम करता है, जिसकी वजह से उसे सही तौर से सही मालूमात हासिल होती है। इस तरह से इश्तराकी मुशाहिदे में फ़र्द ग्रुप का मेंबर बन जाता है और मालूमात हासिल करता है। आइए इसके फ़वाइद देखते हैं कि इसके फ़ायदे क्या है। फ़वाइद है कि दूसरे मैदानों में हासिल ना होने पाने वाली मातियात को, मालूमात को भी इस मुशाहिदे के ज़रिए आसानी से हासिल कर सकते हैं।
یس، اس مشاہدے کے ذریعے فرد جو معلومات دوسرے میدانوں میں مطلب دوسرے مشاہدوں میں ہم اتنی زیادہ معلومات حاصل نہیں کر سکتے، لیکن اس مشاہدے میں ہم الگ الگ فیلڈ سے الگ الگ طریقے سے الگ الگ وے میں بہت ہی زیادہ معلومات کو حاصل کر سکتے ہیں. یہ اس کا ایک فائدہ ہے. اس طریقے میں ہم ہماری پہچان کو چھپا کر ایک الگ پہچان بنا کر گروپ میں شامل ہوتے ہیں اور ان کی جتنی بھی معلومات ہے اس کو ہیک کر کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. ایزیلی ہم اس مشاہدے کا استعمال کر کے یہ چیزیں کر سکتے ہیں. حدود دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی مریادہ، اس کی خامی کیا ہے. اس قسم کے مشاہدے میں مشاہدے کار کی جو منشا ہے، جو مقصد ہے، اگر وہ گروپ والوں کو، اس کی ٹیم والوں کو پتہ چل جائے تو مشاہدہ نگار کے لیے اپنا کام کرنا ناممکن ہو جاتا ہے. جس ٹیم میں وہ مشاہدہ کر رہا ہو، اس ٹیم کے کوئی بھی ممبر کو یا سبھی ٹیم کو یہ بات پتہ چل جائے کہ ان کا جو کوئی بھی رکن ہو یا پھر جو مشاہدہ نگار ہے اس کا مقصد پتہ چل جائے کہ یہ ہمارے بارے میں انفارمیشن لینے آیا ہے یا پھر ہمارا آبزرویشن کر رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کا مشاہدہ جو بھی ہو آبزرویشن وہیں پر رک جائے اور اس کا مشاہدہ مکمل نہ ہو. آپ نے مووی کے ذریعے تو دیکھا ہی ہوگا کہ سیم جس طریقے سے پتہ چل جاتا ہے کہ مووی میں ادرس ممبر کو پتہ چل جاتا ہے کہ سلمان خان کا جو ہے وہ گول کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، وہ کیوں ہماری ٹیم میں شامل ہوا ہے. تو اس طرح سے معلومات کو حاصل کرنے میں تھوڑی پریشانی ہو سکتی ہے اگر گروپ کو پتہ چل جائے کہ سامنے والا کا مقصد کیا ہے. اس طرح سے اشتراکی مشاہدے کا استعمال ہم کسی ڈھونگی بابا کی پول کھولنی ہو تو اس کا مخصوص چیلا بن کر اندرونی حالات کی جانکاری حاصل کر سکتے ہیں. کوئی بھی ڈھونگی بابا ہو، کسی بھی طرح سے غریبوں کو یا پھر جو اندھے عقیدے رکھتے ہیں، بلیف رکھتے ہیں، ان کو غلط انفارمیشن دے کر ان سے اگر وہ فائدہ حاصل کرتا ہو تو ایسے لوگوں کی اگر ہمیں معلومات یا پھر ان کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرنی ہے، ان کا راز فاش کرنا ہو تو ان کا مخصوص چیلا بن کر بھی ہم یہ کام کر سکتے ہیں. آئیے نیکسٹ مشاہدے کی اور چلتے ہیں. چھٹا مشاہدہ ہے تقابلی مشاہدہ. گجراتی میں اسے کہے گے تلناتمک نریکشن. تلناتمک مطلب کمپیریزن کرنا. کمپیریزن کر کے ہم اس چیز کا مشاہدہ کیا جاتا ہے. کوئی بھی چیز کا مشاہدہ کرنا ہو اس میں کمپیریزن کے ذریعے آبزرویشن کیا جاتا ہے. دو گروپ یا دو اشخاص یعنی کہ دو فرد کے کردار کا موازنہ کرنا ہو تب تقابلی مشاہدہ طریقے کا استعمال کیا جاتا ہے. دونوں گروہ کو مشاہدہ کر کے مشاہدہ کار کے ذریعے گروہ کا موازنہ کر کے نتائج اخذ کیے جاتے ہیں. اس مشاہدے میں یوں ہوتا ہے کہ کوئی بھی دو فرد ہو یا پھر دو گروپ ہو، ان کو آپس میں کمپیریزن کیا جاتا ہے، ان کا آپس میں تقابلہ کیا جاتا ہے اور لاسٹ میں کس میں زیادہ خوبیاں ہیں، کس میں خامیاں ہیں، اس ساری چیزوں کا نچوڑ ایک رزلٹ تیار کرتے ہیں. اس طرح سے اس چیز کا مشاہدہ ہم کر سکتے ہیں اس مشاہدے کے ذریعے، تقابلی مشاہدے کے ذریعے. کن کن چیزوں پہ مطلب کون سی چیزیں جس کے اوپر ہم یہ مشاہدہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو ٹیکنالوجی کے جو انفارمیشن ہے وہ زیادہ کس چیز کا، وہ ٹیکنالوجی کا نالج ہے وہ کس فرد کو زیادہ ہوگا، بزرگ کو یا پھر جو آج کل کے ٹین ایجرز ہیں ان کو زیادہ اس چیز کا نالج ہوگا. اگر ہمیں اس چیز کی معلومات حاصل کرنی ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی بھی ایک بزرگ لیڈی یا پھر ایک بزرگ فرد اور ایک ٹین ایجرز فرد کو لے کر ان سے ہم معلومات کویشچن آنسرز کے ذریعے ان کا تقابلہ کر کے کمپیریزن کر کے کہ کس کو کتنی نالج ہے ٹیکنالوجی کی، اس طریقے سے ہم اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون سے پیڑھی کو ٹیکنالوجی کا زیادہ نالج ہے. اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے دیہی اور شہری حلقوں میں دیے جانے والی تعلیمی اور حفظان صحت کی سہولیات کتنی ہیں، گاؤں میں اور شہر میں کتنا زیادہ جو بھی ایجوکیشن کے معاملے میں ہمیں مطلب ترقی نظر آتی ہے، وہ چیز دیکھنا ہو تو بھی ہم تقابلی مشاہدہ جو کمپیریزن آبزرویشن میتھڈ ہے اس کے ذریعے ہم ایزیلی معلومات کو حاصل کر سکتے ہیں. اس کے فوائد کتنے ہیں اور کون کون سے؟ تقابلی مشاہدے کے فوائد یہ ہے کہ تقابلے کے لحاظ سے یہ طریقہ دوسرے طریقوں سے زیادہ معتبر ہے. ہر طریقہ اپنی ایک خاصیت رکھتا ہے. یہ طریقہ بھی اس میں صرف کمپیریزن کے ذریعے ہی ہم اچھی خاصی معلومات حاصل کر سکتے ہیں.
اسی لیے یہ طریقہ بھی بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اس طریقے کے کچھ حدود ہے، کچھ خامی ہیں، وہ کیا ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ اس طریقے میں تقابل کا نظریہ ہونے کی وجہ سے دیگر ماتیات حاصل نہیں ہوتی۔ اس طریقے میں ہم کیا کرتے ہیں، تو زیادہ تر ہم کوئی ایک چیز کو مد نظر رکھ کر اس چیز کے بیس پر ہی ہم کویشچن آنسرس کرتے ہیں۔ اس وجہ سے ہم جو ادر نالج ہے، جو ادر امپورٹنس انفارمیشن جو ہم حاصل کر سکتے ہیں، کہیں نہ کہیں وہ ہم حاصل کرنے میں رہ جاتے ہیں۔ تو یہ اس مشاہدے کی ایک خامی ہم کہہ سکتے ہیں، لیکن اوور آل یہ مشاہدہ بھی ہمارے لیے ایزی وے میں ہم کام لے سکتے ہیں۔ اس مشاہدے کے ذریعے بھی ہم ایزی طریقے سے معلومات کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ مشاہدے کی کتنی قسمیں ہیں اور کس طرح سے مشاہدے کے ذریعے صرف دیکھ کر، مقصد کے ساتھ دیکھ کر ہم الگ الگ مشاہدوں کے ذریعے معلومات کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو سارے پوائنٹس نوٹ میں لکھنے ہیں، نوٹ ڈاؤن کرنے ہیں۔ تھینک یو۔